बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, बरतानिया ने विजिट वीजा, वर्क परमिट और स्टूडेंट्स वीजा फीस में इजाफे का ऐलान कर दिया। तमाम किस्म की वीजा फीस में 20% तक इजाफा किया जा रहा है। इमिग्रेंट्स के लिए हेल्थ सरचार्ज बढ़ा दिया गया। वज़ीर आज़म ऋषि सुनाक ने वीजा फीसों और हेल्थ सरचार्ज में इजाफे का ऐलान हड़तालों से मुतालिक तकरीब में किया। वज़ीर आज़म ऋषि सुनाक का कहना था कि इमिग्रेंट्स को सेहत की सहूलतों के इस्तेमाल के लिए इजाफी रकम देना होगी। बोले, इमिग्रेंट्स के लिए हेल्थ सरचार्ज 624 पाउंड से बढ़ाकर 1035 पाउंड सालाना किया जा रहा है। तलबा और बच्चों के लिए रियायती हेल्थ सरचार्ज 774 पाउंड सालाना होगा। वीज़ा फीसों में इजाफे से अरबों पाउंड हासिल होंगे, जिसे तनख्वाहों में इजाफे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। 2015 से अब तक इमिग्रेंट्स के लिए हेल्थ सरचार्ज में चौथी बार इजाफा किया गया है। 2015 में हेल्थ सरचार्ज 200 पाउंड सालाना था। दिसंबर 2018 में इजाफा करके सरचार्ज 400 पाउंड सालाना किया गया, जबकि दिसंबर 2020 में एक बार फिर इजाफे के बाद सरचार्ज 624 पाउंड सालाना कर दिया गया। वज़ीर आज़म का महंगाई से परेशान अवाम के लिए बड़ा रिलीफ। पेट्रोल 9 रुपये सस्ता 253 रुपये फी लीटर हो गया। हाई स्पीड डीजल 7 रुपये कमी के बाद 253 रुपये 50 पैसे का हो गया। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान किया। कहा, वज़ीर आज़म अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देना चाहते हैं। डीजल जो है उसमें 7 रुपये फी लीटर कमी की जा रही है आज रात से, और इसकी जो मौजूदा कीमत है 260 रुपये 50 पैसे फी लीटर, उसको 7 रुपये की कमी के साथ इसको 253 रुपये 50 पैसे किया जा रहा है। इसी तरह जो पेट्रोल है वो इस वक्त 262 रुपये फी लीटर पिछले 15 दिन आज रात तक उसकी कीमत का तयन हुआ था। इसमें 9 रुपये फी लीटर की कमी करके इसको 200 रुपये फी लीटर किया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने महंगाई से परेशान अवाम को बड़ा रिलीफ दे दिया। पेट्रोल 9 रुपये, हाई स्पीड डीजल 7 रुपये लीटर सस्ता हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक हो गया। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म ने महंगाई से परेशान अवाम को बड़ा रिलीफ दे दिया। इसी पर बात करेंगे सैयद नुमान गुल, हमारे नुमाइंदे पेट्रोल पंप पर मौजूद हैं। सैयद नुमान, बताएगा अवाम का क्या कहना है? जी हाँ, बिल्कुल। वफाकी वजीर बराए खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 9 रुपये कमी कर दी है और नई कीमत 253 रुपये पेट्रोल की हो चुकी है, जबकि हाई स्पीड डीजल भी 253 रुपये 50 पैसे का है। इस वक्त जो है मैं पेट्रोल पंप पर मौजूद हूँ और कीमतों का इतलाक हो चुका है। मेरे अक़ब में भी मेरे कैमरामैन शहरियार आपको दिखा सकें तो शहरी जो है वो पेट्रोल डलवाने आ रहे हैं। शहरियों से जब हमने बात की थी तो शहरियों का ये कहना था कि यकीनी तौर पर कमी तो की गई है, लेकिन इसमें बड़ा रिलीफ हुकूमत से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, जो कि नहीं मिल सका है। 9 रुपये की कमी की गई है, जबकि शहरियों की जानिब से ये कहना है कि इन कीमतों को मज़ीद कम होना चाहिए। पेट्रोल जो है वो 200 रुपये तक आए। शहरियों की जानिब से कहा जा रहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को खुशाइन भी करार दे रहे हैं, लेकिन साथ ही मज़ीद कीमतें कम करने का मुतालबा कर रहे हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया नुमान गुलाब का। अवाम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को ताज़ा हवा का झोंका करार दिया है। फैसलाबाद में शहरियों का कहना है कि पेट्रोलियम कीमतों में कमी अच्छा इकदाम है। मज़ीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे अरसलान दुरानी से। जी अरसलान। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गई है। पेट्रोल की कीमत में 9 रुपये फ़ी लीटर कमी की गई है, जिसके बाद जो पेट्रोल की नई कीमत है वो 253 रुपये फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। इसके अलावा जो हाई स्पीड डीज़ल है उसकी कीमत में भी कमी की गई है और 7 रुपये की कमी के साथ जो हाई स्पीड डीज़ल की कीमत है वो भी 253 रुपये और 50 पैसे मुकर्रर की गई है। इस हवाले से शहरी क्या कहते हैं, मेरे साथ मौजूद, उनसे भी बात करते हैं और जानते हैं। सर बताइएगा कि 9 रुपये फ़ी लीटर कमी की गई पेट्रोल की कीमत में, कैसा फ़ैसला है? जी थोड़ा सा ठीक है, मगर अभी तक जब तक डॉलर नीचे नहीं आएगा तो पेट्रोल अभी भी ऊपर ही है फ़िलहाल, क्योंकि हम मज़दूर हैं, हमें हमारे लिए काफ़ी मसला बनता है इस मामले में। आप क्या कहना चाहेंगे? 9 रुपये पेट्रोल की कीमत में कमी की गई है, क्या कहेंगे, कैसा फैसला है? जी सर, ये तो बहुत ही खुशी की बात है कि पेट्रोल कम हुआ है, लेकिन मुल्की हालात अभी बहुत मुश्किल में चल रहे हैं। अभी पेट्रोल की कीमत और कम होनी चाहिए ताकि लोग अच्छे से अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर कर सकें। ठीक है सर।
بالکل جی، جو فیصل آباد کے شہری ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ پیٹرول کی جو قیمت میں 9 روپے کمی کی گئی ہے اس کو مزید کم کرنا چاہیے تاکہ جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ کم ہو اور اس سے جو شہری ہیں ان کو مہنگائی میں ریلیف جو ہے وہ میسر آ سکے. تو پیٹرول کی قیمت میں 9 روپے کمی کی گئی اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 7 روپے کمی کی گئی. بہت شکریہ ارسلان آپ کا. ہم نے تبدیلی کے نام پر ملک میں تباہی دیکھی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے سندھ حکومت کے خلاف کردار کشی کی مہم چلائی گئی. بلاول بھٹو کا کراچی میں دھابی جی اکنامک زون کے افتتاح کے موقع پر خطاب. کہا آصف زرداری کے چین کے دوروں کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا. جھوٹ سچ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. لیکن جھوٹ جو ہے جھوٹ سچ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. جو سب سے پہلا پرائیورٹی ہے انشاءاللہ تعالی اس ملک کے عوام کو معاشی بحران سے نکالنا ہے. جب یہ اسپیشل اکنامک زون چلے گا تو 1,50,000 روزگار کے موقع یہاں کے نوجوانوں کو ملے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے منصوبے کے حصے ہیں. ان کو انٹیلیجنس یونٹ نے پورا ایشیا میں 6th بیسٹ پرفارمنگ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا جو منصوبہ ہے وہ ڈکلیئر کر دیا. اور تبدیلی کے نام پہ ہم نے وہ تباہی بھی دیکھا ہے. تو اس وقت بھی ہم تنقید کا نشانے پہ تھے کہ صدر زرداری صاحب نے صدر ہوتے ہوئے اتنے سارے ٹرپس جو ہے وہ چین کے کیے ہیں اور دورے کے نتیجے میں پاکستان کو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا تحفہ ملا. اسی سوچ کی وجہ سے اسی ویژن کی وجہ سے پاکستان کو اکنامک سٹیبلٹی. بدقسمتی سے بجلی کی قیمتیں بڑھانا پڑیں. بجلی مہنگی کرنا IMF کی شرط اور گردشی قرضوں کے باعث ہماری ضرورت ہے. چین قرضے رول اوور نہ کرتا تو پاکستان دیوالیہ ہو چکا ہوتا. پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانا اصل کامیابی ہے. وزیر اعظم کا لاہور میں تاجروں اور صنعت کاروں سے خطاب. کہا گزشتہ حکومت کے غلط فیصلوں سے عالمی سطح پر ملکی ساکھ کو کاری ضرب لگی. بدقسمتی سے پچھلی حکومت نے جو امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات کو ایک کاری ضرب لگائی تھی اس کو اس مخلوط حکومت نے ان تعلقات کو ہموار کرنے میں دن رات ایک کیا ہے. پچھلے 15 مہینوں میں ہم نے امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو پہلے جو ڈیمیج ہو گئے تھے ان کو ریپیئر کرنے میں اور ان کو نارملائز کرنے میں دن رات ایک کیا ہے. ایسا یہ مثال ہے جو ہمیں پلے باندھ دینی چاہیے کہ اپنے ذاتی انٹرسٹ ہیں ان کو قومی مفادات کے بالا نہیں بلکہ اس کے تحت رکھنی چاہیے. لیکن اس حساب سے کوئی کامیابی نہیں کہ ہم نے کوئی بہت بڑا مارکا مارا. ہم نے تو پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا. یہ بذات خود ایک بڑی حقیر خدمت ہے قوم کی, اس ملک کی, اور اس میں سب نے اپنا حصہ ڈالا ہے. یہ جو بریدنگ سپیس میں ملی ہے 9 ماہ کی, اس میں جس طرح آپ کے علم میں ہے الحمدللہ $2 ارب سعودی عرب سے ہمارے قومی خزانے میں آ چکے ہیں. $1 ارب UAE سے ہمارے قومی خزانے میں آ چکا ہے. پرسوں IMF کا $1.2 بلین وہ آ چکا ہے. چائنا نے $5 بلین پچھلے 3-4 مہینوں میں انہوں نے رول اوور کیے. اس وقت ٹائملی رول اوور نہ ہوتے تو خدا نخواستہ ہم ڈیفالٹ کر چکے ہوتے. کہ بجلی کے نرخوں میں بدقسمتی سے ہمیں یہ اضافہ کرنا پڑ رہا ہے اور وہ IMF کی ڈیمانڈ تو ہے ہی ہے, لیکن وہ جو سرکولر ڈیٹ وہ ہم کہاں لے. انتخابات میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. سابق صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف میں الیکشن بروقت کروانے پر اتفاق ہو گیا. سابق صدر نے تجویز دی کہ اسمبلیاں اگست کے دوسرے ہفتے میں ختم کی جائیں, جس پر شہباز شریف نے دیگر اتحادیوں کو بھی اعتماد میں لینے کی یقین دہانی کرائی. انتخاب میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. سابق صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف میں الیکشن بروقت کروانے پر اتفاق ہو گیا. سابق صدر نے تجویز دی کہ اسمبلیاں اگست کے دوسرے ہفتے میں ختم کی جائیں, جس پر شہباز شریف نے دیگر اتحادیوں کو بھی اعتماد میں لینے کی یقین دہانی کرائی. ملاقات میں آئندہ نگران وزیر اعظم کسی سیاست دان کو بنانے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اہم ملاقات کے حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. سابق صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف میں الیکشن بروقت کروانے پر اتفاق ہو گیا. سابق صدر نے
تجویز دی کہ اسمبلیاں اگست کے دوسرے ہفتے میں ختم کی جائیں، جس پر شہباز شریف نے دیگر اتحادیوں کو بھی اعتماد میں لینے کی یقین دہانی کرائی۔ ملاقات میں آئندہ نگران وزیر اعظم کسی سیاستدان کو بنانے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اہم ملاقات کے حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ انتخابات میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ سابق صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف میں الیکشن بروقت کروانے پر اتفاق ہو گیا۔ عام انتخابات کب کرائے جائیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے یا نہیں، لاہور ایک بار پھر قومی سیاست کا مرکز بن گیا۔ سابق صدر آصف زرداری کی وزیر اعظم شہباز شریف کی رہائش گاہ آمد۔ ملاقات میں نگران سیٹ اپ اور قومی اسمبلی کی تحلیل پر مشاورت کی گئی۔ پنجاب حکومت کا ٹیرر فائنانسنگ کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ، سائبر پیٹرولنگ بڑھا کر شرپسندوں کی میپنگ شروع کر دی۔ کالعدم تنظیموں پر بھی کڑی نظر رکھی جانے لگی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت صوبائی ایپکس کمیٹی کے اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ پنجاب حکومت کا ٹیرر فائنانسنگ کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ، سائبر پیٹرولنگ بڑھا کر شرپسندوں کی میپنگ شروع کر دی۔ کالعدم تنظیموں پر بھی کڑی نظر رکھی جانے لگی۔ سب سے پہلے بات ہوگی ملک میں مانسون کے دوسرے سپیل کی، جس کے بعد ہم بات کریں گے ستلج، راوی اور چناب میں سیلاب کی صورتحال کے حوالے سے۔ بارشوں اور سیلاب میں ڈوبی دلی کا بھی احوال شامل کریں گے۔ جنوبی کوریا میں سیلاب کی صورتحال کا احوال بھی شامل کریں گے۔ اس کے علاوہ یورپ اور امریکہ میں ہیٹ ویو بھی اس بلیٹن کا حصہ بنائیں گے۔ لیکن سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد، راولپنڈی میں موسلادھار بارش، لاہور، سیالکوٹ، جہلم اور مری سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں ابر کرم برسا۔ پشاور، چارسدام میں بھی تیز بارش ہوئی۔ لنڈی کوتل میں 2 افراد سیلابی ریلے میں بہہ گئے۔ اٹک کے ندی نالوں میں طغیانی دیکھی گئی۔ کوہلو سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی بادلوں کی بھرپور اننگز جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی بھی کی ہے۔ لاہور میں موسلادھار بارش، کئی علاقوں میں تیز تو کہیں ہلکی بارش۔ آئندہ 24 گھنٹے مزید بادل برسیں گے۔ سیالکوٹ، جہلم، سرائے عالمگیر، شرکپور، ننکانہ، حاصل پور اور سرگودا میں بادلوں کا راج، حبس میں شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ پشاور میں بادل برسنے سے گرمی ختم۔ بلوچستان میں کوہلو، گرسنی، لاسیزئی، تمبو، منجھرا اور مامند میں موسلادھار بارش ہوئی۔ موسم کی خبر دینے والوں کے مطابق سندھ میں 20 سے 22 جولائی کے درمیان مانسون بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہوگا۔ مانسون بارشوں کے دوسرے سپیل کا احوال آپ نے جانا۔ اب بات کریں گے سیلابی صورتحال کے حوالے سے۔ دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ملتان، مظفر گڑھ کے اضلاع کے دیہی علاقے بھی زیر آب آ گئے۔ دریائے راوی میں ناروال سے سیلابی ریلا گزرتے ہی پانی کے بہاؤ میں بھی کمی آ گئی ہے، جبکہ جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 24,000 کیوسک رہ گیا ہے۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ دریائے ستلج میں عارف والا، بہاولپور اور بہاول نگر کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ بہاول نگر میں بھوکا پتن کے مقام پر پانی کے تیز بہاؤ سے زمینی کٹاؤ جاری ہے۔ ہیڈ سلیمان کی ہیڈ ورکس کے مقام پر پانی کی آمد اور اخراج 73,438 کیوسک ہے۔ ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی آمد اور اخراج 14,221 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ دریائے چناب میں جھنگ کے مقام پر کھڑی فصلیں پانی کی زد میں ہیں۔ ملتان اور مظفر گڑھ کے اضلاع کے دیہی علاقے بھی زیر آب آ گئے۔ موزام پپنیاں، ہیڈ محمد والا میں فصلیں اور مکانات زیر آب۔ اچ شریف میں ہیڈ پنجرت کے مقام پر پانی کی سطح بھی بلند ہو رہی ہے۔ پانی کی آمد 36,277 کیوسک ریکارڈ کی گئی، جبکہ ہیڈ پنجرت سے پانی کا اخراج 21,337 کیوسک۔ دریائے سندھ میں کوٹ مٹھن کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ہونے لگا۔ نچلے درجے کا سیلابی ریلا 6 سے 7 روز میں سکھر بیراج پہنچے گا۔ دریائے راوی میں ناروال سے سیلابی ریلا گزرتے ہی پانی کے بہاؤ میں بھی کمی آ گئی۔ جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 24,000 کیوسک رہ گیا۔ نالا بئی میں پانی کا بہاؤ 234 اور نالا ڈیک میں 220 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ اب رخ کریں گے بھارت کا۔ شمالی بھارت میں بارش سے کئی ریاستوں میں سیلابی صورتحال ہے۔ نئی دہلی بدستور ڈوبی ہوئی ہے۔ معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ پانی کے 3 پلانٹ بند ہونے سے پینے کے صاف پانی کی قلت پیدا ہو گئی۔ بجلی کا نظام درہم برہم ہونے سے کئی علاقے تاریکی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ ڈوبی سڑکوں پر بحالی کا آپریشن جاری ہے۔ دہلی میں اسکول، کالج، بیشتر دفاتر بند ہیں۔ مختلف ریاستوں میں بارش اور سیلاب سے ہلاکتیں 145 سے زائد ہو گئی ہیں۔ شمالی بھارت میں بارش سے کئی ریاستوں میں سیلابی صورتحال ہے۔ نئی دہلی بدستور ڈوبی ہوئی ہے۔ معاملات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ پانی کے 3 پلانٹ بند ہونے سے پینے کے صاف پانی کی قلت بھی پیدا ہو گئی ہے۔ اب بات کریں گے جنوبی کوریا کی، جہاں پر بارشوں سے سیلابی صورتحال ہے۔ مختلف حادثات میں 24 افراد ہلاک جبکہ متعدد لاپتہ ہو گئے۔
लोगों को सैलाबी इलाकों से निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। हज़ारों अफराद को रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है। हुकाम का कहना है कि डैम बारिशों के बायस भर गए, जिसके बाद सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है। ये बात हम कर रहे हैं जनूबी कोरिया की, जहाँ पर बारिशों से सैलाबी सूरत हाल है। मुख्तलिफ हादसात में 24 अफराद हलाक, मुतादिद लापता हो गए। लोगों को सैलाबी इलाकों से निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। हज़ारों अफराद को रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर किया गया है, जबकि हुकाम का कहना है कि डैम बारिशों के बायस भर गए, जिसके बाद सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। इधर एशिया में लोग बारिशों और सैलाब में घिरे हैं, लेकिन यूरोप और अमेरिका इन दिनों शदीद गर्मी की लपेट में है। इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी और पोलैंड समेत कई यूरोपीय ममालिक में हीट वेव का खदशा है। फ्लोरिडा, टेक्सास, कैलिफोर्निया, वाशिंगटन तक कई रियासतों में पारा 45 डिग्री को छू सकता है। डेथ वैली में 54 डिग्री सेंटीग्रेड का नया रिकॉर्ड बनने का भी इम्कान है। मौसमियाती तब्दीलियों के असरात सामने आने लगे। यूरोप और अमेरिका इन दिनों शदीद गर्मी की लपेट में है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी और अमेरिका की नेशनल वेदर एजेंसी ने खतरे की घंटी बजा दी। यूरोप में अगले हफ्ते दर्जा हरारत रिकॉर्ड सतह पर जाने का खतरा। इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी और पोलैंड शदीद गर्मी की लपेट में आ सकते हैं। हीट वेव के खतरे के पेश नजर रोम, फ्लोरेंस और बोलोग्ना समेत 15 शहरों के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया गया। स्पेन के शहर स्पेन में पारा 37 और फ्रांस के इलाके एक्सेन में 37 डिग्री तक जाने का इम्कान है। यूनान के शहर लारिसा को दर्जा हरारत 39 डिग्री तक होने के बाद सयाहों के लिए बंद कर दिया गया। आने वाले दिनों में पारा 41 डिग्री तक जाने का इम्कान है। अमेरिका के ये रियासतें भी शदीद गर्मी की लपेट में हैं। नेशनल वेदर एजेंसी ने हीट वेव अलर्ट जारी कर दिया। फ्लोरिडा, टेक्सास, कैलिफोर्निया, वाशिंगटन और दीगर कई रियासतों में पारा 45 डिग्री को छू सकता है। माहिरीन के मुताबिक आने वाले हफ्ते में कैलिफोर्निया के इलाके डेथ वैली का दर्जा हरारत रिकॉर्ड 54 डिग्री सेंटीग्रेड को छू सकता है। लॉस वेगास में पारा 47, रियासत एरिजोना के शहर फोनिक्स में 40 डिग्री। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और मुल्क के दीगर हिस्सों में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक 17 जुलाई तक मुख्तलिफ मकामात पर बादल बरसने का सिलसिला जारी रहेगा। पंजाब के मौसम की बात करें तो लाहौर समेत कई अजला में बारिश हुई। मजीद बारिश का भी इम्कान है। लाहौर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह से अगर इस्लामाबाद की बात की जाए तो बादल बरसे हैं वहां पर भी, और मजीद बारिश भी मुतवक्के है। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की बात कर लें अगर तो 36 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। इसके बाद बात करते हैं सिंध की, जहां पर गर्मी की लहर जारी है। ताहम कराची और गिरदनवा में बूंदाबांदी हो सकती है। शहर कायद में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बलूचिस्तान की बात करेंगे, कहीं गर्मी तो कहीं मतला अबर आलूद है। बारखान, कोलो, खुजदार में बारिश का इम्कान है। कोयटा में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा में भी मौसम अबर आलूद और कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। पेशावर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अबर आलूद, जबकि आज़ाद कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिश